सरहद के उस पार प्रोग्राम को देखने वाले तमाम दोस्तों को खुशामदीद, स्वागत। 2018 के अंदर पाकिस्तान को एफएटीएफ में ग्रे लिस्ट में डाला गया। अगले महीने फिर उसको लेकर मीटिंग होने वाली है और उम्मीद ये जताई जा रही है कि इस बार पाकिस्तान एफएटीएफ की ग्रे लिस्ट से बाहर हो जाएगा। ज़की रहमान लखवी को 15 साल के लिए जेल हुई है। उससे पहले हाफिज सईद को जेल हुई और पहली मर्तबा ये हुआ है कि पाकिस्तान ने मौलाना मसूद अजहर के लिए अरेस्ट वारंट निकाला है। इसका मतलब ये है कि वो अब तस्लीम कर रहे हैं कि पाकिस्तान में है, इससे पहले ऐसा नहीं था। उसकी लोकेशन वेयर अबाउट्स को लेकर एक बहुत बड़ा सवाल था। तो आज हम बात करेंगे कि ये जो तमाम स्टेप्स पाकिस्तान ने लिए हैं, क्या इनकी बदौलत वो एफएटीएफ से बाहर हो जाएगा, और एफएटीएफ से बाहर हो जाने के बाद पाकिस्तान को किस डायरेक्शन में आगे चलना चाहिए। एक बात तो तय है कि इस दुनिया में अब टेररिज्म को लेकर कोई जगह नहीं बची है। प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है बैरिस्टर हामिद बशानी साहब ने। इनसे बात करेंगे। वेलकम टू द प्रोग्राम सर। थैंक यू जनाब, थैंक यू। बशानी साहब, आप किस तरह से देखते हैं ये जो तमाम कदम पाकिस्तान ने उठाए हैं, इससे क्या मैसेज जाता है पूरी दुनिया को, या फिर आप समझते हैं कि ये सिर्फ एक वाइट वॉश है और आज भी हुकूमत उन्हें अपने एसेट्स के तौर पे इन लोगों को, वो चाहे मौलाना मसूद अजहर हो, हाफिज सईद हो या फिर ज़की रहमान लखवी, आप पाकिस्तान के अंदर उनकी पॉलिसी में कोई तब्दीली देखते हैं, या फिर वो दुनिया की आंखों पर पर्दा डालने के लिए ये सारे जो तमाम स्टेप्स लिए जा रहे हैं? What do you think? थैंक यू जनाब। पहली बात यह है कि ये जो फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स है ना, FATF जिसको आप कहते हैं अवामी ज़बान में, एक आलमी इदारा है जो नज़र रखता है जो मनी लॉन्ड्रिंग है या टेररिज्म फाइनेंसिंग है या इस तरह के जो हैं, तो जिसकी हिसाब से फिर मुल्कों की जो है वो एक तरह की मार्किंग और उनकी जो ग्रेडिंग है और उनका जो इंटरनेशनल फाइनेंशियल मंडियों के अंदर जो है ना उनकी क्रेडिट रेटिंग जो है वो देखी जाती है। तो ये एक वाइटल चीज़ है पाकिस्तान के लिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और गुज़श्ता 2 साल से जब से ये इशू चल रहा है, इस पे हम रिपीटेडली ये कह चुके हैं कि पाकिस्तान के लिए इसको इग्नोर करना बड़ा मुश्किल होगा। और आपको अगर याद हो, मेरे एक प्रोग्राम में मैंने ये कहा था कि इस सिलसिले में पाकिस्तान का जो एटीट्यूड रहा है माजी में, वो 100 जूते और 100 प्याज वाला रहा है। और यही अल्फाज मैंने इस्तेमाल किए थे, चूंकि उनको पता था कि ये जो 4-5 लोग आपने अभी गिनवाए हैं, जिसमें हाफिज सईद है या मौलाना मसूद अजहर है या इस तरह के दूसरे लोग हैं, लखवी है, कि ये इंटरनेशनली वांटेड टेररिस्ट इसलिए करार नहीं दिए गए कि दुनिया को इनसे कोई दुश्मनी है। और स्पेसिफिकली एक ऐसे हालात में कि जबकि यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका और यूरोपियन यूनियन और इस तरह के दूसरे ममालिक ने जो है इससे इत्फाक किया कि ये जो है इस तरह की सरगर्मी में मुलव्वस हैं। तो मुझे ये समझ नहीं, मैंने सवाल ये उठाया था कि नहीं आ रहा है कि आखिर पाकिस्तान इस मामले में जो है क्लीन हैंड होके बाहर क्यों नहीं आता, कि भाई हम भी इससे इत्फाक करते हैं। और अगर हमारे पास बैनुल अक़वामी बरादरी इतने प्रूफ देती है, तो जाहिर है हमारी अपनी इंटेलिजेंस एजेंसीज के भी कुछ प्रूफ होंगे, तो सबको सामने रख के हम इस नतीजे पे पहुंचे कि इन लोगों की सरगर्मियां जो हैं वो पाकिस्तान का जो इंटरनेशनल इंटरेस्ट है उससे मुतसादम है। इसलिए हम इनके खिलाफ एक कार्रवाई शुरू करते हैं। और मैंने इस पर जोर दिया था कि वो जो कार्रवाई भी शुरू करें वो रूल ऑफ लॉ और जो फेयरनेस है और प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस है जो मुल्क के अंदर होते हैं, प्रोटोकॉल किसी भी आदमी को इंसाफ देने का, उसको सामने रख के किया जाए। और अगर ये नहीं करते तो इसका मतलब ये है कि गुज़श्ता 20 साल से जो पाकिस्तान की पॉलिसी रही है ना कि डिनाई करो, ये जो है ना, आप इंटरनेशनल किसी भी क्रिमिनल लॉयर से मिलें, किसी भी मुल्क के क्रिमिनल लॉ में, क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में लॉयर्स का बुनियादी टैक्टिस ये होता है कि डिनाई एवरीथिंग। जो भी इस तरह से आप पे इल्ज़ाम लगाता है, इन द फर्स्ट इंस्टेंट डिनाई एवरीथिंग। चूंकि उसमें प्रॉब्लम ये होता है कि बर्डन ऑफ प्रूफ उन पे होता है, तो आप डिनाई करके बैठ जाएं तो उनके पास कुछ है तो सबूत ले आएं, नहीं है तो घर चले जाएं। अब दिस इज नॉट ए क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम इंटरनेशनली, जो कि पाकिस्तान ने ये तरीका इख्तियार कर लिया कि डिनाई एवरीथिंग। ये चूंकि सामने दनाते फिरते हैं, हाफिज सईद टाइप लोग हमारी आंखों के सामने जलसे करते हैं, तकरीरें करते हैं, और पूरा दिन
جو ہے وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ وہ پریچنگ کرتے رہتے ہیں ٹیررزم کی، جس کو وہ جہاد کہتے ہیں. اور اب اسلامی دنیا بھی اس پہ متفق ہو گئے کہ جہاد اور ٹیررزم میں بہت بڑا فرق ہے. ٹیررزم جہاد نہیں ہے اور جہاد ٹیررزم نہیں ہے. اور جو لوگ اس کو ایک ہی چیز سمجھتے ہیں وہ دراصل ٹیررسٹ ہیں، جو جہاد کے نام کو یوز کر کے ٹیررزم کو جسٹیفیکیشن یا لیجیٹیمیسی دے رہے ہیں. تو اس میں پاکستان آخر کلین ہو کے باہر کیوں نہیں آتا کہ اوکے وی آر گوئنگ ٹو ڈو سم تھنگ؟ اس کی وجہ یہ، اور میں نے پھر آپ کو بتایا تھا کہ سٹیپ بائی سٹیپ ماضی میں کس طرح ایسے ہوتا رہا کہ ٹیررزم کے چارجز پہ پاکستان ڈینائی کرتا رہا، پھر جب وہ گھوم پھر کے پھنس گیا تو مان گیا. تو اسی طرح یہ کرے گا. اور ایگزیکٹلی ویسے بھی ہوا کہ جب آ کے یہ فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس کی طرف سے گرے لسٹ اور جو ہے وہ بلیک لسٹ کا سلسلہ شروع ہوا، اور پاکستان کو خود اپنے جو ڈپلومیٹ ہیں اور جو اس کے اپنے کوئی انٹرنیشنل بچے کچے ایک آدھ دوست ہیں، انہوں نے بڑی کلیئرٹی سے ان کو بتایا کہ بھائی یہ کام اب آپ سے ہوگا نہیں، اس لیے آپ سامنے آئیں، کلین ہو کے آئیں. تو انہوں نے پھر جو ہے ہنگامی بنیادوں پہ پکڑ دکڑ شروع کی، جیسا کہ آپ نے کہا ابھی اس میں حافظ سعید ہے یا جس طرح کے لوگ ہیں. لیکن اس وقت بھی جو ہے وہ پاکستان میں ان کو بڑا ریسپیکٹیبلی اریسٹ کیا گیا، یا ریسٹرین میں کہوں گا کہ کیا گیا. ان کے خلاف پریس کے اندر اس طرح کے جو ہے وہ پروپیگنڈا جو نارملی ایسے لوگوں کے خلاف ہونا چاہیے اور ہوتا ہے، پروپیگنڈا نہیں بلکہ انفارمیشن آنی چاہیے کہ ہمارے ملک میں یہ لوگ تھے جو گزشتہ 20 سال سے اس طرح کی سرگرمی میں انوالو تھے، اور ہمیں مجبوراً انٹرنیشنل کمیونٹی کے عطاب سے بچنے کے لیے ان کو پکڑنا پڑا. اس طرح کی کوئی خبر نہیں آئی، اور ان کے بارے میں بہت کم میڈیا میں کوئی خبر آتی ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ دے آر کائنڈ آف انڈر پروٹیکشن یا شیلٹر کہہ لیں یا جو بھی کہہ لیں، کہ ان کو چلیں یہ بتا دیا گیا کہ چونکہ یہ ہماری مجبوری ہے. اب اس پوائنٹ پہ آ کے تو یہ آپ کا سوال جو ہے وہ کھڑا ہوتا ہے کہ کیا یہ سٹل جو ہے ان کو کنسیڈر کرتے ہیں اپنے ایسٹس، یا اس سلسلے میں پاکستان نے پالیسی چینج کر دی. تو اس سلسلے میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ میری یہ بڑی ایک ڈیپلی جو ہے وہ تھنکنگ کے بعد یہ اوپینین ہے کہ جو اسلامک کے نام پہ اسلامسٹ جو ہے قوتیں ہیں، خواہ وہ ٹیررزم میں انوالو ہیں یا ایکسٹریمزم میں انوالو ہیں یا جسٹ ایک اسلامسٹ جو آئیڈیالوجی ہے، پولیٹیکل آئیڈیالوجی، اس کی پریچنگ میں انوالو ہیں، یہ کبھی بھی پاکستان میں ان کو ایسٹ سے کے خانے سے خارج نہیں کیا جائے گا. ان کے ساتھ ڈیلنگ میں تبدیلی آ جائے گی ضرور بامر مجبوری، اور ان کو بتا دیا جائے گا کہ ہماری یہ مجبوری ہے، اس لیے ہم آپ کو ڈیفرنٹلی جو ہے وہ ٹریٹ کرتے ہیں. لیکن ایک پالیسی چینج جو ہوتی ہے نا سٹیٹ کے اندر، جس میں کہ سٹیٹ کا ایٹیچیوڈ چینج ہو جاتا ہے ایسے لوگوں کے بارے میں، وہ کبھی نہیں ہوگا. یہ ان کو کبھی جو ہے وہ سماج دشمن جس کو کہتے ہیں، اینٹائی سوشل یا اینٹائی کنٹری یا اینٹائی نیشنل جو ہے وہ نہیں سمجھیں گے، جو کہ سمجھا جانا چاہیے. اس کے بغیر پالیسی چینج نہیں ہوتی ہے. ٹیررسٹ از اے ٹیررسٹ، یہ قطع نظر اس کے کہ اس کا نظریہ کیا ہے یا خیال کیا ہے یا ایفیلیشنز کیا ہیں. اور جب تک آپ اس کو ایز اے ٹیررسٹ ڈکلیئر کر کے اور پھر اس کو ایز اے ٹیررسٹ ٹریٹ نہیں کریں گے، اس وقت تک آپ کی پالیسی میں آئیدر دیر از اے فلا، یا پھر آپ کی جو ہے ابھی تک رائے جو ہے وہ فائنل نہیں ہے. اب یہی سچویشن ہے، چونکہ اسٹیٹ کی سطح پہ جو عوام کی ایجوکیشن کا پروسیس ہونا چاہیے تھا نا جب ان پہ ہاتھ ڈالا گیا، وہ پروسیس نہیں ہوا. اور میرے نزدیک وہ پروسیس یہ ہونا چاہیے تھا کہ پاکستان کا جو آفیشیل میڈیا ہے، اگر پرائیویٹ میڈیا نہ صحیح تو آفیشیل میڈیا کم از کم عوام کو یہ پوری خبریں دیتا ڈے بائی ڈے کہ بھائی یہ لوگ جو ہے ہمارے لیے کیوں نقصان دہ تھے، ہم نے ان کے خلاف کیا کیا اور آئندہ کیا کریں گے. تو یہ جو اندھیرے میں رکھنے کا ہوتا ہے جسٹس سسٹم کا اور قانون کا، سب سے بنیادی تقاضا یہ ہے کہ آپ جو قانون بناتے ہیں یا جس پہ عمل کرتے ہیں اس کو آپ اوپنلی، یہ سیکریسی چھپ چھپا کے یہ چیزیں جو ہے نا، یہ جو ہے یہ ایک طرح کی کنسپیریسیز کا نام ہے. اس میں جسٹس سسٹم اس کا مطلب ہے ورک نہیں کر رہا. تو میری رائے یہ ہے کہ یہ ابھی تک ایسٹس کنسیڈر ہوتے ہیں اور ہوتے رہیں گے جب تک کہ یہ پالیسی چینج نہیں ہوتی. سو فار یہ پالیسی چینج اس لیے نہیں ہوئی، میں آپ کو بتاتا ہوں کہ انٹرنیشنل پالیٹکس میں جہاں جہاں پاکستان موو کر رہا ہے یا انٹریکٹ کر رہا ہے کسی بھی قوت کے ساتھ، خواہ وہ پازیٹیولی کر رہا ہو یا نیگیٹیولی کر رہا ہو،
اس سلسلے میں پاکستان کی جو پوسچرنگ ہے اور جو پوزیشننگ ہے اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئی ہے. مثلا اس کے جو دشمن ہیں وہ سٹل دشمن ہیں. فار ایگزامپل انڈیا انہوں نے ڈکلیئر کیا ہوا ہے کہ ہمارا دشمن ہے اور ازلی دشمن ہے, تو ابھی تک انہوں نے کوئی ایسی بات نہیں کی جس کا کوئی یہ مطلب نکال سکے کہ انڈیا کی دشمنی میں کوئی کمی آئی ہے, یا اس کے سکیل میں, یا اس کے درجے میں, یا اس کی جو پوزیشن ہے اس میں پاکستان نے کوئی ری تھنکنگ کا پروسیس کیا ہے. دیر از نتھنگ. تو جب آپ کا دشمن وہی ہے تو دشمن کے خلاف جو قوتیں آپ کی اتحادی ہیں یا آپ کو اس کو مشترکہ دشمن مانتی ہیں, ظاہر ہے ان کو آپ ایسٹس ہی مانیں گے. جو اس دور کی پالیٹکس چل رہی ہے کہ دشمن کا دشمن جو ہے ہمارا دشمن ہے, تو اس حوالے سے ہمارا دوست ہے, تو اس حوالے سے ان گفتگو کو ابھی دوست سمجھا جاتا ہے. دوسرا, پاکستان کی سوسائٹی میں ایک مائنڈ سیٹ ڈیولپ ہو گیا ہے, اور گزشتہ 20-30 سالوں سے ایسے لوگوں کو بہت بڑے بڑے ہیرو, مجاہد, پاک باز, عظیم ہستیاں, مقدس لوگ بنا کے پیش کیا جاتا رہا, خود سرکاری میڈیا پہ. اور جو وہاں کا نیم سرکاری میڈیا ہے جو سرکار کے اشتہاروں پہ چلتا ہے, وہ تو اس سے بھی 10 قدم آگے. اس کے جو صحافی ہیں, لکھاری ہیں, رائٹرز ہیں, وہ ان پہ کالم اور مضامین لکھتے رہے اور ان کو ایک بہت ہی بڑی ہستیاں بنا کے پیش کیا ہوا ہے. تو وہ جو بت بن کے وہ کھڑے ہوئے ہیں نا, ان کو پھر لوگوں کے سامنے ایکسپوز کرنا کہ ان میں یہ خرابی ہے, جیسا کہ میں نے پہلے عرض کیا, وہ عمل شروع نہیں ہوا, تو اس کا مطلب ہے ابھی ان کو بچا کے رکھا جا رہا ہے اور انتظار کیا جا رہا ہے کہ یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا. اور یہ ایکچولی 2 چیزوں میں یہ ان کے لیے کارآمد تھے. ایک, انڈیا کے اندر جو ایک کانسیپٹ رہا ہے ٹریڈیشنلی کنونشنلی پاکستان کے اندر, جو بلیڈ انڈیا کا جو بنیادی طور پہ فنڈامنٹلسٹ لوگوں کا نعرہ تھا, یا اینٹائی پیس جو وار مونگرز کا نعرہ رہا ہے کہ انڈیا کا علاج صرف یہ ہے کہ انڈیا کے خلاف لڑا جائے اور اس پہ اتنے حملے اور اتنے زخم دیے جائیں کہ وہ شکست کا شکار ہو کے ہم سے معافی مانگ کے کان پکڑ کے گئے کہ بھائی معاف کر دو. اور دوسرا ان کا مسئلہ ہے افغانستان کے. افغانستان کے اندر جو ڈیفرنٹ فورسز کے درمیان ایک وہاں پہ کانفلکٹ چل رہا ہے, اس میں ایک فورس کو وہ ہر قیمت پہ اپنا اتحادی اور دوسری کو ہر قیمت پہ اپنا دشمن سمجھتے ہیں. تو جس کو وہ اپنا اتحادی سمجھتے ہیں وہ ہیں طالبان. تو طالبان کو وہ اگر اتحادی سمجھتے ہیں تو پھر حافظ سعید کو اور مولانا اظہر کو جو ہے وہ دشمن نہیں سمجھ سکتے, یا ان کو ایسٹ کی لسٹ سے خارج نہیں کر سکتے. پاکستان آج بھی جو ہے, اگر افغانستان میں یہ جو پیس پروسیس ہے اس میں طالبان پیچھے ہٹ جائیں یا طالبان بطور ایسٹ جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ کوآپریٹ نہ کریں, تو افغانستان کا پیس وہیں پہ جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے اور اس میں پھر جو ہے وہ لڑائی شروع ہو جاتی ہے. تو اس کا مطلب بالکل کلیئر ہے کہ پاکستان فیوچر کے کسی بھی افغانستان کو دیکھ رہا ہے تو وہ ود طالبان, اور جب ود طالبان دیکھ رہا ہے تو پھر وہ اپنے ملک کے اندر اگر ایسی قوتوں کو دشمن ڈکلیئر کرے گا تو طالبان ان پہ نہ اعتماد کریں گے, نہ سیریسلی ان کے ساتھ بات کریں گے, چونکہ یہ بنیادی طور پہ ایک ہی لوگ ہیں. اور یہ ایک پورا انٹرنیشنل جو ہے لنک ہے, جس کو جو لوگ سمجھتے ہیں اس پالیٹکس کو, ان کو پتا ہے کہ ان کا آپس میں بڑا قریبی تعلق ہے اور اس کو علیحدہ کر کے نہیں دیکھا جا سکتا. بالکل, تعلق بڑا قریبی ہے. مولانا مسعود اظہر کو جب ہندوستان نے رہا کیا, وہ جو ہماری ایک فلائٹ ہائی جیک ہوئی تھی کاٹھمانڈو سے, اسے کاندھار لے کے جایا گیا جو کہ افغانستان میں ہی ہے, اور طالبان نے فیسیلیٹیٹ کیا اس پورے کے پورے نیگوشیشن کا جو پروسیس ہوا, جس کے تحت جو لوگ اغوا ہوئے تھے اس فلائٹ ہائی جیکنگ میں ان سب کو چھوڑا گیا, اور مولانا مسعود اظہر کو پھر انڈیا نے رہا کیا. تو وہ چھوڑا افغانستان میں گیا تھا, لیکن پاکستان اگر پہنچتے اور پہنچنے کے بعد ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ پاکستان کو ایک کیس چلانا چاہیے تھا اس آدمی پہ کہ بھائی تم ایک فلائٹ ہائی جیکنگ جیسے ورس کرائم کے اندر تمہیں رہا کیا گیا تھا, واٹ آر یو ڈوئنگ ان پاکستان. خیر یہ باتیں بالکل ٹھیک ہیں. آپ نے بہت اہم ترین بات کی کہ ان لوگوں کا جو خاص طور سے اگر یہ اسٹیٹ آف پاکستان انہیں دشمن مانتا تو ان کا ایک ٹرائل کے ساتھ ساتھ میڈیا ٹرائل بھی ہوتا, ان کے اوپر روز اپڈیٹس آتی اور عوام کو بتایا جاتا, ان کو یہ محسوس کرایا جاتا کہ یہ ہمارے قوم کے دشمن ہیں اور دیکھو ہم نے ان کو اتنے سال کی سزا دی ہے. اتنی اہم ترین خبر جس میں ایک انسان کو 15 سال کے لیے سزا دی جائے, اور وہ آدمی جس کے اوپر ہندوستان پچھلے 12-13 سالوں سے مسلسل بات کر رہا ہے کہ آپ ممبئی اٹیکس کے وکٹمز ہیں انہیں انصاف دیں.
खैर उस केस में तो नहीं हुआ, मगर और कोई केस बनाया झूठा सच्चा जैसा भी है, उसमें वैसे झूठे सच्चे वाली बात भी नहीं है, टेरर फाइनेंसिंग तो वो करते हैं। बड़ी हैरानी की बात है बुशानी साहब, हफ्ते के अंदर केस बना के और उसको पकड़ के और सजा भी दे दी है। इतना जो स्पीडी ट्रायल है वो तो मैंने आज तक के पूरे बरे सगीर की तारीख में नहीं देखा। अब सवाल ये है कि अगले महीने जब एफएटीएफ की मीटिंग होगी, ऑलरेडी 27 में से 21 पॉइंट तो पाकिस्तान मीट करता है। इनकी कोशिश है, क्योंकि ये एफएटीएफ ने कहा ये फाइनल मीटिंग है, और इस बार कल भी एक मीटिंग हुई है जो कि एक वेब कॉन्फ्रेंस के थ्रू जिस पे अपडेट ली गई है। तो लेट्स सी कि अब अगले महीने क्या होता है। आप क्या देखते हैं, क्या इस बार पाकिस्तान एफएटीएफ की ग्रे लिस्ट से बाहर हो जाएगा? और अगर हो जाएगा तो पाकिस्तानी जो इस्टेब्लिशमेंट के लोग हैं, वहां की हुकूमत है, क्या उन्हें बैठ के एक मर्तबा ये सोचना नहीं चाहिए कि अगर हम ब्लैक लिस्ट हो जाते हैं तो हमारी इस डूबती हुई इकोनॉमी, जिसमें लोगों को बहुत सारी परेशानियां दरपेश हैं, मसलन बेरोजगारी है, महंगाई इतनी बढ़ गई है, एक अनारकी का माहौल है मुल्क में, अगर वो हो जाता तो उसके पाकिस्तान की जो सालमियत है उस पर कितना बड़ा एक खतरा जो है वो मंडरा रहा था। तो व्हाट डू यू थिंक, क्या वो इससे कोई सबक लेंगे? टाइम्स हैव चेंज नाउ। नहीं, बिल्कुल जी, मैसेज है, लेकिन जहाँ तक सबक सीखने वाली बात है ना, पहली बात ये है कि मुमकिन है वो ग्रे लिस्ट से निकल जाएं बिकॉज ऑफ ये कि उन्होंने कंडीशन सारी पूरी कर दी हैं। ये लास्ट कंडीशंस थी जो ये लोग इन्होंने अरेस्ट नहीं किए थे। आपने कहा जी स्पीडी ट्रायल हुआ है, तो स्पीडी ट्रायल में कभी भी जस्टिस नहीं होता। वो आदमी कोई भी है, उस पर कोई भी चार्जेस हैं, लेकिन डिजर्व वो ये करता है कि उसको ड्यू प्रोसेस में एक प्रॉपर ट्रायल दिया जाता, और उस ट्रायल के मुताबिक। और पाकिस्तान की तारीख में कभी हुआ ही नहीं है कि एक नाउन किस्म का कोई टेररिस्ट या हाई प्रोफाइल कोई पब्लिक पर्सनालिटी पे ट्रायल हो रहा है तो उसकी अखबारात में कोई ना रिपोर्टिंग हुई है, ना जजों के रिमार्क्स आए हैं, ना लॉयर्स के आर्गूमेंट आए हैं, ना उसका मौक़िफ़ आया है। और देयर इज़ नो सेंसर ऑन सच काइंड ऑफ थिंग्स। इस पे कोई सेंसर भी नहीं है, चूंकि इसमें कोई सीक्रेट डिस्कस नहीं हो रहा। तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ये एक फार्मूलेटी पूरी की गई जो एक्सक्लूसिवली फोकस करके जो है एफएटीएफ को फोकस करके हुई है। लेकिन मैं ये समझता हूं कि ये तो दिस इज नॉट द एंड ऑफ द जो इनका नाइटमेयर है, दिस इज नॉट द एंड। चूंकि ये जो इनकी लॉन्ग स्टैंडिंग किस्म की माल प्रैक्टिसेस हैं इंटरनेशनल डिप्लोमेसी में, ये उसके अब नतीजे बरामद हो रहे हैं। दिस इज वन ऑफ देम। अब मैं आपको बताऊं कि ये देखें, जंग से लोग क्यों घबराते हैं। जंग कोई अल्टीमेट डिस्ट्रक्शन नहीं होती किसी सोसाइटी में। डिस्ट्रक्शन के हजारों दूसरे तरीके भी होते हैं, और बाज़ हालात में जंग से कहीं ज्यादा जो है वो डिस्ट्रक्शन दूसरे हालात में। ये अभी देखें कोरोना की वबा की शक्ल में जो है, जो नंबर हैं वो एक्सीड करके बड़ी बड़ी जंगों को। जब किसी मुल्क की मैशियत टोटली तबाह हो जाए, अवाम बेरोजगार हो जाएं, लोग भूख से मरना शुरू हो जाएं, इंटरनेशनल बरादरी आप पे पाबंदियां लगा दे, आपके इंटरनेशनल जो इकनॉमिक जो टाइज हैं वो ख़त्म हो जाएं, तो वो जंग के से भी ज़्यादा खौफनाक नताइज होते हैं। मसला नताइज का होता है, मतलब मसला उस प्रोसेस का नहीं होता। तो जंग से मुल्क क्यों डरते हैं कि इनमें हमारे ये चीज़ें हो जाएंगी कि हम जो है तबाह बर्बाद हो जाएंगे नताइज के एतबार से। और यही वजह है कि जब जंग की खौफनाकियों की हम बात करते हैं तो हम ये कहते हैं कि जंग के जो असरात हैं वो साल साल तक बाकी रहते हैं, और ये बहुत ही तबाह कुन किस्म का एक प्रोसेस होता है जिसको शुरू ही नहीं होना चाहिए। इज एग्जैक्टली द सेम थिंग अगर आप किसी मुल्क के खिलाफ इस दौर में कोई इंटरनेशनल सैंक्शन जो है वो लगवाने में कामयाब हो जाएं। चूंकि इसकी एक जिंदा मिसाल जो है ईरान है, जो वन ऑफ द रिचेस्ट कंट्रीज में से एक है, ऑयल के बहुत बड़े बड़े ज़खायर पे बैठा हुआ है, बहुत बड़ी दौलत है उसके पास, गैस की, ऑयल की, और ये सारी चीज़ें दुनिया में सबसे कीमती इस वक्त जो हॉट किस्म के आइटम्स हैं। लेकिन ईरानी जो है वो भूखे मर रहे हैं। गुज़श्ता 30-35 साल से ईरान की जो हालत हो गई है वो नागुफ्ताबे है। तो ये एक सैंक्शन है जो भी पूरे तरीके से नहीं। और अगर किसी मुल्क पे टेररिज्म के चार्जेस पे पूरे तरीके से सैंक्शन लग जाए, और वो भी कोई मुल्क ऐसा हो जैसे फॉर एग्जांपल पाकिस्तान है जिसके पास कोई जरिया इनकम नहीं। ईरान तो चलो तेल बेचता था कोई अंडरग्राउंड को खुफिया तरीके से कोई किसी उधार पे, तो उसने सरवाइव किया। तो पाकिस्तान जैसा मुल्क सरवाइव नहीं कर सकता। ये पूरा एक
جو ہے نا ڈسٹرکشن کی شارٹ کٹ ہوتا ہے. اس لیے یہ ان کے لیے جنگ سے بھی زیادہ ہے کہ ایف اے ٹی ایف یا اس طرح کے اداروں سے نکلیں. لیکن ان کے لیے پرابلم یہ ہے کہ اب جو ہے وہ ابھی ریسنٹلی جب ایز وی اسپیک جو ہے نا 3 انٹرنیشنل جو کمیٹیز ہیں یونائٹڈ نیشن کی، ان کی سربراہی جو ہے وہ انڈیا کے پاس چلی گئی ہے. اور تینوں میں سے 2 کمیٹیاں جو ہیں وہ ریلیونٹ ہے پاکستان کی ساری پالیٹکس کے ساتھ اور ڈپلومیسی کے ساتھ. 3 جو ہوئی ہیں وہ ایک ہے جو انٹرنیشنل اینٹی ٹیررسٹ کمیٹی ہے، جو کہ ٹیررزم کے خلاف انٹرنیشنل جو فائنینسنگ ہوتی ہے یا جو بھی ٹیررزم کے حوالے سے ایکٹیویٹی ہوتی ہے اس کو مانیٹر کر کے ریکمنڈیشن کرتی ہے، جو کہ بہت ہی امپارٹنٹ کمیٹی ہے اور کوئی بھی ملک اس کو اگنور نہیں کر سکتا، چونکہ ملکوں کی پالیسیاں اسی کمیٹی کی جو ہے سفارشات، ریکمنڈیشنز اور تجاویز کو سامنے رکھ کے بنتی ہیں. اور ظاہر ہے کہ اس کی آپ ڈیپتھ کو دیکھ لیں کہ اگر اس کا سربراہ انڈیا بن جائے گا تو اس میں پھر پاکستان کے لیے ایک مسئلہ ایک بہت بڑا اس لیے کھڑا ہو جاتا ہے کہ پاکستان اور انڈیا کے درمیان ایک سب سے بڑا اس وقت جو بون آف کنٹینشن ہے وہ یہی تو ایشو ہے کہ انڈیا کہتا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ انٹرنیشنل ٹیررزم میں اور ٹیررزم فائنینسنگ میں جو ہے انوالو ہے. پاکستان کے یا حکومتیں یا وہ لوگ جو پاکستان میں پناہ لیے ہوئے ہیں یا وہ انٹرنیشنل گروپس یا پھر جو ہے وہ اسلامک جہادی فنڈامنٹلسٹ شدت پسند، یہ سارے، لیکن ان میں سے کوئی بھی ایک بھی اگر ہے تو ظاہر ہے کہ وہ پھر اسٹیٹ رسپانسیبل ہو جاتی ہے الٹیمیٹلی اس کی جہاں پہ وہ لوگ بیٹھ کے یہ کام کرتے. تو ایک حوالے سے یہ ایک بہت بڑا ایک نیا چیلنج جو ہے وہ پاکستان کے لیے آ گیا. اور پاکستان پہلے ہی بڑا ڈیپلی اس کنسرن کو ایکسپریس کر رہا ہے کہ جی انڈیا اب ہم پہ جو اٹیک کرنے جا رہا ہے وہ ہے انٹرنیشنل اکنامک ریڈ، یعنی انڈیا اب ہمارے خلاف انٹرنیشنل اکنامک ہٹ مین جو ہے اس کا رول پلے کرے گا اور ہمیں آئسولیٹ کرے گا اور ہم پہ پابندیاں لگوائے گا. اور یہ کمیٹی میں جانے کے پیچھے بھی یہی وجہ ہے جو انڈیا کی بہت بڑی کامیابی ہے اور پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج بن گیا ہے. اب اس سے بھی بڑا جو میں سمجھتا ہوں دوسری کمیٹی ہے وہ ہے جو طالبان کے حوالے سے کہ طالبان کو جو واچ کرے گی کہ طالبان کو کون فائننس کرتا ہے، کون فائننس کرتا رہا ہے. یعنی یہ اسپیسیفکلی جو ہے وہ طالبان کے حوالے سے کمیٹی ہے یونائٹڈ نیشن کی، جس کی ریکمنڈیشن پہ پھر ملکوں کو کہا جائے گا کہ یہاں آپ کے طالبان جو ہیں ان کو سپورٹ مل رہی ہے اور یہاں سے آپ کی حکومت کی پالیسیاں جو ہے وہ نرم ہیں. تو اس حوالے سے ظاہر ہے کہ طالبان کے جو سلسلہ ہے اس میں انڈیا کا آلریڈی بڑا کلیئر قسم کا موقف ہے کمیٹی میں بیٹھنے سے یا اس کی سربراہی سے بہت پہلے کہ جی یہ طالبان جو ہے ان کو شیلٹر پاکستان میں ہے، وہ پرائیویٹ گروپ دے رہے ہوں یا گورنمنٹس دے رہی ہوں، ان کی فائنینسنگ بھی وہاں سے ہو رہی ہے. اور یہ جب تک یہ نہیں روکا جاتا اس وقت تک افغانستان کا مسئلہ اور انٹرنیشنل ٹیررزم کے جو مسائل ہیں ان پہ جو ہے وہ کوئی فیصلہ کن بات نہیں ہو سکتی. تو ان 2 کمیٹیوں کو آپ سامنے اگر رکھیں، انڈیا ایز اے ہیڈ آف دیز 2 کمیٹیز، اور جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ ان کمیٹیز کے پیچھے بہت ساری 12-15 انٹرنیشنل ریزولوشنز ہیں جو آلریڈی پاس ہو چکی ہوئی ہیں، جن کی روشنی میں یہ کمیٹیاں کام کرتی ہیں. اور ان کی اگر آپ کہہ لیں کہ ریکمنڈیشنز ایک طرح کی بائنڈنگ ہیں تو یہ کوئی زیادہ بڑی سٹیٹمنٹ نہیں ہوگی. تو ان حالات میں آئندہ 2 سال جو پاکستان کے آنے والے ہیں، 2-3 سال بین الاقوامی ڈپلومیسی میں، وہ مجھے بڑے مشکل نظر آتے ہیں، اسپیسیفکلی کہ وین پاکستان از ناٹ ریڈی، چونکہ پاکستان از ناٹ ولنگ ٹو تھنک آؤٹ آف دی باکس. ان کا وہی 50 سال پرانا جو ہے وہ فارمولہ ہے اور اسی طریقے سے وہ اس کو ریپیٹ کر رہے ہیں طوطے کی طرح کہ جی یہ اسلامی ملک اور یہ امہ اور یہ دشمن اور وہ دوست، وہ نئی سوچ کا تصور تک وہاں پہ جو ہے وہ نہیں ہے. تیسری کمیٹی بائی دا وے جو ہے وہ لیبیا کے حوالے سے ہے، جو لیبیا واچ کرے گی، اس کا بھی سربراہ انڈیا بن گیا ہے، لیکن وہ چلیں اس حوالے سے کوئی بہت زیادہ ریلیونٹ نہیں، آلدو کہ دیٹ میں بیکم ریلیونٹ ایونچولی، چونکہ یہ جو انٹرنیشنل ٹیررسٹ گروپ ہیں یہ کہیں نہ کہیں آپس میں کنیکٹڈ ہیں، وہ لیبیا میں ہو یا افغانستان میں ہو یا کہیں اور ہو. جی 2 چھوٹے چھوٹے سوال پوچھنا چاہتا ہوں میں آپ سے. ایک تو یہ ہے کہ الٹیمیٹلی اٹ سیمز لائک ایز سون ایز امریکہ جاتا ہے طالبان دوبارہ آ جائیں گے پاور میں، اور یہ جو آج موجودہ افغان حکومت ہے
इसकी कोई मैं नहीं समझता आवाम के अंदर कोई खास क्रेडिबिलिटी है। तालिबान दोबारा हुकूमत में आते हैं, क्या वो रिफ्लेक्ट करेंगे कि पिछले 20 सालों में हमने क्या खोया, क्या पाया? क्या वो रीज़न्स थे जिनकी वजह से हमें इतनी बड़ी कीमत चुकानी पड़ी? और क्या आप समझते हैं कि उनकी जो पॉलिसीज़ हैं, जिस तरह से वो डील करेंगे अपने नेबर्स के साथ, इंडिया के हवाले से उनका बयान आया था कुछ माह पहले, आपने भी सुना होगा, जिसमें उन्होंने कहा था कि हम हिंदुस्तान के साथ भी उतने ही अच्छे ताल्लुकात चाहेंगे जितने किसी और नेबरिंग कंट्री के साथ। सो व्हाट डू यू सी, क्या वो इस वक़्त जो माहौल बना हुआ है, उसी को कंटिन्यू करेंगे या फिर दे विल ब्रिंग समथिंग न्यू टू द टेबल? मेरे ख्याल में न्यू की कोई गुंजाइश नहीं है जी। तालिबान अगर इस तरीके से आ जाते हैं ना, हुँ, हुँ। तो वो एक बार फिर क्लेम करेंगे कि हमने अमेरिका को जो है वो मार के भगा दिया है यहाँ से। जैसे पहले उन्होंने क्लेम किया था कि सोवियत यूनियन को हमें भगा दिया। हालांकि सोवियत यूनियन जो है वो जिनीवा अकॉर्ड के तहत जो है वो अफगानिस्तान से निकला था, और हर बंदे को उस अकॉर्ड की तफसीलात का पता है, और ये भी पता है कि उसके पीछे कौन सी कुव्वतें थी जिन्होंने वो अकॉर्ड जो है करवाया था और रीजंस क्या थी। अब इसी तरह अफगानिस्तान में जो अमेरिका के साथ जो इनकी नेगोशिएशन जारी है गुज़श्ता बहुत अरसे से, ज़ाहिर है कि ये डे टू डे न्यूज़ सब लोगों के पास हैं, लेकिन इनमें से कहीं से भी ये तर्जमा निकालना कि इन्होंने अमेरिका को शिकस्त दे के भगा दिया, एक तरह की खुद फरेबी है। चूंकि एज वी नो एंड एज वी स्पीक वी नो दैट दैट इज नॉट द केस। जी। अमेरिका ने उनका जो हशर किया वो नाकाबिल तसव्वुर है। जितने वहाँ पे बम फेंके, जितनी आबादियाँ तबाह की, जितना कत्लो गारतगरी की, और जितनी उनकी नस्लें तबाह कर दी, उसका तो कोई जो है वो कंपनसेशन या मदावा जिसको आप कहते हैं वो तो मौजूद ही नहीं है ऑब्वियसली। तो उनको भागने की ज़रूरत ही नहीं है। उनके फौजी सैकड़ों की तादाद में आज तक मरे हैं इस सारे प्रोसेस में। तो वो उस नुकसान के मुकाबले में वो नुकसान कुछ भी नहीं कि वो नुकसान से या डर से या अपने वसाइल में कमी की वजह से भाग गए। देयर इज नथिंग लाइक दिस। यही हमारी जो है ना सेल्फ डिसेप्शन, खुद फरेबी और जो झूठ और मक्कारी का एक हमारा जो है ना एक कंटिन्यूसली जो आदत बन गई है वो है। अब अगर वो इसके नतीजे में आगे आएंगे तो फिर वो जो उनके अंदर वो इस इन्फ्लेटेड किस्म की ईगो और सेंस है कि हमने अमरीकी को मार के भगा दिया है, तो हम जनाब लड़ने में इतने आगे हैं कि हमसे तो कोई लड़ ही नहीं सकता। तो हमें क्या जरूरत है कि इससे सीधे मुंह बात करें, ख्वाह वो इंडिया हो या इवन पाकिस्तान भी हो, मैं आपको बता दूं, या ईरान हो। हाँ, तो दे विल गो बैक टू देयर तालिबान थिंग विच इज अनरूली काइंड ऑफ रूग स्टेट। उस पे चले जाएंगे। दूसरा, चूंकि वो मुखालफिन को दबाएंगे, इट विल बिकम ए न्यू फाशिस्ट काइंड ऑफ गवर्नमेंट इस्लाम के लबादे में, जो मुखालफिन को कत्ल करेगी। और मुखालफिन वापस लड़ेंगे तो ये एनार्की और ब्लड शेड एक नई शक्ल में उछलेगा। सो देर इज नो होप। अगर ऐसे होता है, उसमें होप का एक ही तरीका है कि वहां पे एक बैलेंस ऑफ पावर जो है वो क्रिएट किया जाए, और इकदार ऐसे लोगों के हाथों में दिया जाए जिसमें कि सारे अगर शामिल नहीं हो सकते तो कम से कम एक बड़ी मेजॉरिटी फ्रॉम ऑल वॉक्स ऑफ लाइफ और आर सेक्शन ऑफ सोसाइटी, तभी ये मुमकिन है। अदरवाइज ये मुमकिन नहीं है, और ये एक बहुत बड़ा जो है ना डिजास्टर आएगा, मैं समझता हूँ। जी, मैं ये समझता हूँ कि अफ़गानी तालिबान कहीं न कहीं पे ये ज़रूर सोच रहे होंगे कि वॉर ऑन टेरर शुरू हुआ, चाहिए था कि पाकिस्तान हमारे साथ है और अमेरिका के खिलाफ जंग लड़े, मगर ऐसा हुआ नहीं। उल्टा उन्होंने हमारे लीडर्स को पकड़-पकड़ के अमेरिका के हवाले किया और वो ग्वांटानामो बे से लेकर और न जाने कहाँ-कहाँ जेलों में रहे, मार दिए गए। मुल्ला बरादर जैसे बेड़ियों में जकड़े हुए, जेलों में इतना लंबा अरसा उन्होंने गुज़ारा। क्या वो भूल जाएँगे कि ये रियासत जो आज हमें आगे बढ़कर और सीने से लगा रही है, इसने हमारे साथ माज़ी में क्या-क्या किया है? एक आखिरी सवाल मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, बहुत ज़रूरी है, पाकिस्तानी अवाम किस तरह से देखती है इस पूरी सिचुएशन को कि हमारे मुल्क को पिछले 2-3 साल से एफएटीएफ के अंदर परेशान किया जा रहा है, हमें ग्रे लिस्ट में रखा जा रहा है और हमारी हुकूमत बार-बार सफाइयाँ देती फिर रही है। व्हाट डू दे थिंक, क्या वो ये समझते हैं कि वाक़ई में हमसे कोई गलतियाँ हुई हैं या फिर वो ये समझते हैं कि ये पाकिस्तान के खिलाफ आलमी बिरादरी की एक साज़िश है, जिसका हमारी हुकूमत मुकाबला कर रही है? नहीं, ये दूसरी बात आपकी सही है। वहाँ उनको बावर ये कराया गया है थ्रू प्रेस के और थ्रू गवर्नमेंट की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस और स्टेटमेंट्स के
کہ جناب یہ ہمارے خلاف سازش ہو رہی ہے جس کے پیچھے ہمارے دشمن ہیں، اور موسٹ اسپیسیفکلی جو ہے انڈیا ہے یا اسرائیل ہے یا امریکہ ہے یا وغیرہ وغیرہ ہے. تو یہ چونکہ ہمیں جو ہے ہم تباہ کرنے کا ایک منصوبہ جو ہے وہ بنایا جا رہا ہے فائنینشلی. جو دوسری بات ہے کہ ہم سے غلطیاں ہوئی ہیں، آئی ڈونٹ تھنک دیر از اے کوشچن. کوئی جو ہے وہ ممکن ہے کوئی 2% یا 3% جو سینسیبل لوگ ہیں یا جو چیزوں کو جو ہے وہ گہرائی سے دیکھتے ہیں یا گورنمنٹ کی سٹیٹمنٹ پہ بلیو کرنے کے بجائے اپنا کوئی ہوم ورک کرتے ہیں، وہ ایسا کہہ سکتے ہیں اور انفیکٹ کہتے ہیں. لیکن عوام کی جو ذہن سازی ہوئی ہے وہ ان خطوط پہ ہے کہ جی یہ ہمارے ساتھ جو ہے وہ زیادتی ہو رہی ہے، ایک بہت بڑی سازش ہو رہی ہے، ایک ان ہولی الائنس کی شکل میں ان ہولی قسم کی کنسپائریسی ہے. اور انشاءاللہ ہم اس سے جو ہے وہ انشاءاللہ کا لفظ وہ اس پہ 2-3 دفعہ یوز کرتے ہیں، 3 دفعہ، اس سے جو ہے وہ ہم سرخرو ہو کے نکلیں گے. سو دیٹ از اے ٹول ان دیئر ہینڈس ٹو فردر جو ہے وہ اپنی جو جنریشن ہے اس کی برین واشنگ کے لیے، کہ بجائے اپنی غلطیاں مانیں اور کہیں کہ بھائی یہ جو ہم نے ماضی میں غلط کام کیے تھے ان کی وجہ سے ہم پھنسے ہوئے ہیں اور ہم کوشش کر رہے ہیں کہ یہ غلطیاں نہ دہرائی جائیں، وہ اس کو غلطی ہی نہیں مانتے. اور یہی تو المیہ ہے، ٹریجڈی پاکستان کی پوری پولیٹیکل ہسٹری میں یہی رہی ہے کہ دے نیور ایکسیپٹ دیئر بلنڈرس. وہ اس پہ انسسٹ کرتے ہیں کہ ہم درست ہیں، اور دنیا کو اور کوئی کام نہیں ہے، دنیا ہر کام چھوڑ کے تو پورا دن صرف ہمارے خلاف جو ہے وہ کنسپیریسیز ایج کرتی رہتی ہے، اور دس از ون آف دوز کنسپیریسیز. بڑے افسوس کی بات ہے بشانی صاحب. ہونا تو یہ چاہیے کہ پاکستانی عوام یہ سوچے کہ آج ہم دنیا میں کہاں کھڑے ہیں اور اس کے پیچھے ہم سے تاریخ میں جو بلنڈرز ہوئے ہیں ہم ان سے کوئی سبق لیں تاکہ آگے یہ کام دوبارہ نہ ہوں اور ہم کسی خوشحالی کے راستے پر پھر سے رواں دواں ہوں. مگر ایسی کوئی امید آپ کہتے ہیں نظر نہیں آتی. خیر ہمیں امید کرنی چاہیے کہ کبھی نہ کبھی تو ایسا کوئی وقت آئے گا جب عوام کو یہ شعور ہوگا کہ انہیں آگے کیسے بڑھنا ہے. آج آپ نے وقت دیا، آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ سے پھر بات ہوگی. تھینک یو سو مچ. تھینک یو جناب، تھینک یو.